औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं दोस्तों आज हम बात करेंगे नज़र की कमज़ोरी के लिए और याददाश्त की कमी क्यों हो जाती है। एक तो बढ़ती उम्र के साथ जो बुज़ुर्ग हैं 50-60 साल की उम्र को जब पहुँच जाते हैं इनकी नज़र कमज़ोर होना शुरू हो जाती है और याददाश्त की कमी भी हो जाती है। ये तो हो जाती है नॉर्मल लाइफ में। एक जो बुज़ुर्ग है जिसकी उम्र 50-60 साल हो गई है तो ये एक नॉर्मल जो है एक रूटीन है अल्लाह पाक की तरफ से। जो बंदा बुज़ुर्ग हो जाता है बढ़ती उम्र के साथ साथ जो है नज़र की कमज़ोरी हो जाती है और बहुत दफ़ा जो है नज़र इतनी कमज़ोर हो जाती है कि ऐनक जो है ये लगवानी पड़ जाती है। याददाश्त की कमी इतनी हो जाती है कि अपने बच्चों के, पोतों के, नवासों के नाम तक बंदा भूल जाता है। ये एक नॉर्मल लाइफ है, एक नॉर्मल रूटीन मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। इससे हटकर जो है जो नौजवान नस्ल है इनकी याददाश्त क्यों कमज़ोर हो जाती है। ये तो नौजवान है, इनमें भरपूर ताकत है, भरपूर कुव्वत है, फिर भी जो है याददाश्त की कमी हो गई है और नज़र कमज़ोर हो गई है। यहाँ तक कि चश्मा जो है ये डॉक्टर साहब ने आपको रिकमेंड कर दिया कि आपने ये फ़लाँ नंबर का चश्मा लगाना है। ऐसे नौजवान जो नज़र की कमज़ोरी की वजह से परेशान हैं या डॉक्टर साहबान ने उनको चश्मा रिकमेंड कर दिया है, याददाश्त की कमी हो गई है पढ़ाई करने की वजह से या किसी वजह से भी, तो उनमें वजह क्या होती है कि नज़र क्यों कमज़ोर हो जाती है और नज़र की कमज़ोरी की वजह से याददाश्त कमज़ोर हो जाती है या याददाश्त अगर कमज़ोर होती है तो इसी वजह से दिमागी कमज़ोरी की वजह से, दिमागी कमज़ोरी की वजह से नज़र कमज़ोर हो जाती है। चूँकि हमारा जो फोर ब्रेन है ये नज़र को कंट्रोल करता है। जब आपका फोर ब्रेन जो है ये कमज़ोर होगा, वीक होगा तो आपकी नज़र वीक होना शुरू हो जाएगी और जब आपकी नज़र वीक हो रही है तो इसका मतलब आपका फोर ब्रेन जो है ये आपका कमज़ोर हो रहा है। तो नज़र की कमज़ोरी और याददाश्त की कमी नौजवानों में क्यों होती है? सबसे पहली बात जो है ये होती है कैल्शियम की कमी। जो बच्चे दूध इस्तेमाल नहीं करते या ऐसी ग़िज़ा नहीं इस्तेमाल करते जो कि जिनमें कैल्शियम भरपूर होता है उनको जो है दिमागी कमज़ोरी का मसला बन सकता है। दिमागी कमज़ोरी की वजह से याददाश्त की कमी हो सकती है। उसके अलावा विटामिन की कमी, मिनरल्स की कमी, कैल्शियम की कमी, आयरन की कमी जो कि दिमाग को बहुत ज़रूरी चाहिए होती है, हमारे जिस्म को बहुत ज़रूरी चाहिए होती है। ये चीज़ें अगर इनकी कमी हो जाए तो भी जो है याददाश्त कम हो जाती है, भूलने की बीमारी लग जाती है। बच्चे जो होते हैं, जो स्टूडेंट्स हैं वो क्या करते हैं, सबक याद करते हैं, सारी रात बैठ कर रट्टा लगा कर सबक याद करते हैं और जब स्कूल या कॉलेज में जाते हैं वहाँ जाकर सारा कुछ भूल जाते हैं। तो ये याददाश्त की कमज़ोरी होती है, याददाश्त की कमी होती है, दिमाग की कमज़ोरी होती है। इंशाल्लाह आप ये नुस्खा इस्तेमाल करेंगे तो दिमागी कमज़ोरी ख़त्म हो जाएगी, दिमाग भी भरपूर ताकतवर हो जाएगा, एक्टिव हो जाएगा और नज़र भी आपकी तेज़ हो जाएगी। ऐसी नज़र तेज़ होगी जैसे उकाब की नज़र तेज़ होती है। आप बग़ैर चश्मे के, बग़ैर ऐनक के आप देख सकेंगे, पढ़ सकेंगे, लिख सकेंगे। जो प्रोफेसर हज़रात हैं या जो असातिज़ा हज़रात हैं उनके लिए ज़बरदस्त चीज़ है। जो तलबा हैं उनके लिए ज़बरदस्त चीज़ है, चाहे वो स्कूल में पढ़ते हैं, कॉलेज यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं, उनके लिए ज़बरदस्त चीज़ है। नज़र की कमज़ोरी के लिए, याददाश्त की कमी के लिए, दिमागी कमज़ोरी के लिए, उसके अलावा जो है खून की कमी के लिए दिमागी कमज़ोरी हो जाती है, खून की कमी हो जाती है या मतलब है कि आसाब कमज़ोर हो जाते हैं। जो गर्दन के पट्टे हैं ये जो है मतलब इनमें खिंचाव पैदा हो जाता है। ये स्टडी करने की वजह से या मतलब काम काज करने की वजह से, दिमागी कमज़ोरी की वजह से जो है ये जो गर्दन के पट्टे होते हैं, जो कंधे होते हैं, ये इनमें खिंचाव पैदा हो जाता है, इनमें दर्द जो है वो शुरू हो जाता है। ये इसी वजह से होता है जब आपकी दिमागी कमज़ोरी होगी, जब आपकी नज़र कमज़ोर होगी। इंशाल्लाह ये नुस्खा इस्तेमाल करेंगे तो दिमाग की कमज़ोरी भी ख़त्म हो जाएगी, दिमाग आपका भरपूर ताकतवर आ जाएगा, असाब को जो है वो ताकत मिलेगी, नज़र को जो है ये नज़र की कमज़ोरी को दूर करके नज़र आपकी तेज़ करेगा। और जो है जो दोस्त दिमागी कमज़ोरी की वजह से परेशान है, उनको याददाश्त का मसला है, मतलब कि घर से निकलते हैं किसी और काम के लिए तो चले किसी और तरफ जाते हैं। बाद दफ़ा ऐसा होता है कि चश्मा जो है वो सर पे लगा होता है और सारे कमरे में वो ढूंढ रहे होते हैं चश्मा किधर है, या आपने गाड़ी की चाबी कहीं रखी है वो आपको भूल जाती है कि अभी मैंने यही कहीं रखी थी। तो ये चीज़ें याददाश्त की कमी होती है, ये भूलने की बीमारी है, डिमेंशिया भी इसको कहते हैं। ये भूलने की बीमारी होती है, याददाश्त कमज़ोर हो जाती है कि अभी आपने फलां चीज़ किस जगह पे रखी थी और आपको भूल जाता है कि आपने किस जगह पे कोई चीज़ रखी है, फिर वो आपको याद नहीं रहती। तो बाद दफ़ा ये होता है घर का रास्ता भूल जाते हैं, बच्चों के नाम भूल जाते हैं। तो ये होती है याददाश्त की कमज़ोरी। ये नौजवानों में ज़्यादा मसला पैदा हो रहा है। बुज़ुर्गों में तो चलो उम्र के लिहाज से हो रहा है, उनकी उम्र ज़्यादा है, दिमाग लाज़ बात है कमज़ोर हो रहा है, याददाश्त कम हो रही है,
دماغی کمزوری کی وجہ سے، تو وہ تو ایک نارمل لائف میں روٹین ہے جو کہ ہوتی ہے۔ ایک نوجوان ہے، بھرپور نوجوان ہے، کھاتا پیتا بھی ٹھیک ہے، سب کچھ ٹھیک ہے، اس کے باوجود بھی اس کی دماغی کمزوری نہیں جا رہی، اس کا دماغ کمزور ہو رہا ہے، پڑھائی میں جو ہے اس کی جو ہے کمزوری پیدا ہو رہی ہے، یادداشت اس کی کم ہوتی جا رہی ہے، تو ان کے لیے زبردست چیز ہے جو میں آج آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں۔ اس کے علاوہ جو نوجوان نسل ہے، ان میں سب سے جو بڑی جو خرابی ہے، جو کمی میں اس کو کہوں گا وہ یہ ہے کہ ایک تو یہ ذہن کو خراب کرتے ہیں، ذہن کو گندا رکھتے ہیں، مطلب کہ سیکس کی وجہ سے، یا مطلب کہ کسی بھی غلط سوسائٹی کی وجہ سے جو ہے ان کے ذہن میں ہر وقت جو ہے غلط خیالات آتے رہتے ہیں۔ غلط خیالات کا آنا بھی دماغ کو کمزور کرتے ہیں، بہت زیادہ ٹینشن لینا، بہت زیادہ پریشانی لینا، صدمہ پہنچ جانا، تو اس کی وجہ سے بھی دماغی کمزوری پیدا ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ جو نوجوان نسل ہے، قطرے دانت احتلام کی بیماری میں مبتلا ہے، اس کے علاوہ جو ہے دماغی کمزوری جو ہے وہ بھی اس وجہ سے بھی ہو جاتی ہے جب آپ کو یہ ٹینشن بن جاتی ہے کہ ہر رات آپ کو احتلام ہونے لگ جاتا ہے، قطرے کا مسئلہ بن جاتا ہے، دانت کا مسئلہ بن جاتا ہے، ٹائمنگ ختم ہو جاتی ہے، انتشار نہیں آتا، اس وقت بھی آپ کو بہت زیادہ ٹینشن پیدا ہو جاتی ہے جب آپ سوچتے ہیں کہ یہ میرے ساتھ کیا ہونے لگ گیا کہ قطرے دانت کا مسئلہ بن گیا، ہر روز ہر رات احتلام ہو جاتا ہے، کمزوری پیدا ہو گئی ہے۔ تو ذہن کو صاف رکھیں، اللہ پاک کا ذکر کریں، 5 وقت نماز ادا کریں، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجیں۔ ذہن کو پاک صاف رکھیں گے تو آپ کو نہ غلط خیالات آئیں گے، نہ گندے خیالات آئیں گے، نہ آپ کو جریان احتلام قطرے دانت کا مسئلہ بنے گا، نہ آپ کو کمزوری ہوگی، ثواب بھی حاصل ہوگا، اور آپ ان بیماریوں سے بھی محفوظ رہیں گے۔ جب آپ ان بیماریوں سے محفوظ رہیں گے تو انشاءاللہ آپ کا دماغ بھی ٹھیک رہے گا، دماغ کو کمزوری بھی نہیں ہوگی، یادداشت کی کمی بھی نہیں ہوگی۔ تو ناظرین اس کی طرف چلتے ہیں، مگر اس سے پہلے میں آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کروں گا، ہمارے چینل لائک شیئر ضرور کر دیں، ہمارے جو نیا دوست ہیں ان سے میں ریکویسٹ کروں گا وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیں، اور ساتھ میں بیل آئکن کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں گے تو ہر ویڈیو بار وقت آپ کی نوٹیفیکیشن میں آپ کو مل جائے گی۔ تو ناظرین آپ نے ہمارے چینل کا وزٹ لازمی کرنا ہے، آپ ہمارے چینل کو وزٹ کریں گے، آپ کو ہر مرض کی ویڈیو ہمارے چینل پر مل جائے گی۔ کسی بھی مرض کی ویڈیو آپ دیکھنا چاہیں گے آپ ہمارے چینل کا وزٹ ضرور کریں گے۔ آپ کو آپ کے کسی دوست احباب رشتہ دار کسی کو کوئی بھی بیماری ہو تو اس کو ہمارے چینل کا وزٹ ضرور کروائیں۔ انشاءاللہ مکمل تفصیلی ویڈیوز ہیں، علامات وجوہات کے ساتھ جو نسخہ بھی بتایا گیا ہے، آپ یہ نسخہ بنا کر استعمال کریں گے بغیر سائیڈ افیکٹ کے، بغیر کسی تکلیف کے، بغیر کسی پریشانی کے، آپ یہ ہمارے نسخے استعمال کر سکتے ہیں انشاءاللہ۔ چونکہ ان میں کوئی کیمیکل استعمال نہیں کیا جاتا، پیور نیچرل چیزیں ہوتی ہیں جو کہ مطلب کہ آپ کے ساتھ شیئر کی جاتی ہے، اور ان کی وجہ سے اللہ پاک آپ کو صحت بھی عطا فرماتا ہے۔ تو ناظرین اس کی طرف چلتے ہیں، نسخہ آپ نوٹ کر لیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، کسکاس 50 گرام، اس کے علاوہ چارے مغز 50 گرام، مغز سونف 50 گرام، منڈی بوٹی 30 گرام، سبز الائچی 10 گرام، مگا 10 گرام، سونڈ 10 گرام، ستاور 10 گرام، برمی بوٹی 50 گرام، اور شہد جو ہے یہ آپ نے لینا ہے 500 گرام۔ یہ آپ نے 9 چیزیں لینی ہیں، اور 10ویں چیز شہد ہے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، جو الائچی ہے اس کے آپ نے دانے لینے ہیں 10 گرام، الائچی نہیں 10 گرام لینی، اس کے آپ نے دانے لینے ہیں۔ اب آپ نے ان تمام چیزوں کو صاف کرنا ہے، صاف کر کے آپ نے ان کو کوٹ لینا ہے، کوٹ کے آپ نے ان کا پاؤڈر بنا لینا ہے، اچھی طرح سے سفید بنا کر آپ نے کیا کرنا ہے، اس میں شہد شامل کر کے اس کی حسب ضرورت شہد شامل کر لیں۔ 500 گرام میں نے آپ بتایا، مگر آپ اس کو حسب ضرورت استعمال کریں، اگر بہت زیادہ پتلا مجون نہ بن جائے۔ یہ آپ نے جو ہے ایک مجون بنا لینی ہے، بہترین زبردست قسم کی آپ کے پاس مجون تیار ہو گئی ہے دماغی کمزوری کے لیے، یادداشت کی کمی کے لیے۔ اب میں آپ کو اس کا طریقہ استعمال بتا دیتا ہوں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، 6 گرام سے لے کے 9 گرام تک، مطلب یہ ہے کہ جو چھوٹا چمچ ہے یہ یہاں سے لے کے بڑے چمچ تک بالحاظ عمر، مگر مطلب یہ ہے جو بچہ ہے آپ اس کو چھوٹا چمچ دیں، جو بڑا ہے آپ اس کو بڑا چمچ دیں۔ تو یہ آپ نے روزانہ 1 بار نیم گرم دودھ کے ساتھ آپ نے استعمال کرنا ہے، 1 بار آپ استعمال کریں، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے جو دماغی کمزوری ہے یہ ختم ہو جائے گی، دماغ آپ کا بھرپور طاقتور ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ یادداشت کی کمی ہے تو یادداشت بھی آپ کی تیز ہو جائے گی۔ دماغی کمزوری، یادداشت کی کمزوری، اعصابی کمزوری کے لیے، پٹھوں کے درد کے لیے بہت زبردست چیز ہے، یہ آپ نے مجون بنا کر استعمال کرنی ہے انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے۔ یہ اسٹوڈنٹس کے لیے اور پروفیسر اساتذہ حضرات کے لیے
زبردست چیز میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے، بنا کے استعمال کریں انشاءاللہ۔ چند دن کے استعمال سے آپ کو خود محسوس ہو جائے گا کہ آپ کا دماغ جو ہے وہ کس طرح بھرپور قوت میں آ رہا ہے، اور یادداشت آپ کی جو ہے یہ ٹھیک ہو رہی ہے۔ نظر کی کمزوری جو تھی، یہ نظر کی کمزوری بھی آپ کی ٹھیک ہو رہی ہے، اور انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو آپ کی اینک سے جان چھوٹ جائے گی۔ زبردست چیز ہے، بنا کے استعمال کریں انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ اس کے ساتھ جا چاہتے ہیں اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔